चिपक के नहीं बैठो आपस में, चिपक के सोने की इजाजत नहीं है। हदीस में आता है बच्चा 10 साल का हो जाए उसका बिस्तर अलग कर दो। तो ये मुआशरे में हो रहा है, बड़े अच्छे अच्छे घराने के लड़के बिगड़ जाते हैं, आपको थोड़ी बताएंगे, हमें आके अपनी कहानियां सुना रहे होते हैं कि कैसे किसने हमें तंग किया। फिर लोग कहानियां सुना रहे होते हैं कि हम बुरे नहीं थे, हमें किसी ने इस तरह मिस यूज किया, फिर होते होते हमें ये लत पड़ गई, आदत पड़ गई हमें, अब हम छोड़ना चाहते हैं नहीं छूटती। इसमें सबसे बड़ा किरदार सबसे पहले किसका है? वालिदैन का। जो घुन्ने बने हुए होते हैं, बच्चे चिपक रहे हैं, गोदों में बैठ रहे हैं, आपस में एक दूसरे के जनाब वो गाल पे हाथ मार रहे हैं, और बड़ी उम्र के लोगों के साथ बैठाया हुआ होता है। तो एहतियात करनी चाहिए इसमें, ताकि इस बीमारी से हिफाजत रहे। मैं नहीं कह रहा मुआशरे में सारे बुरे हैं, भाई 100 में एक बुरा हो, उस एक की वजह से 99 से भी एहतियात की जाती है। अब एहतियात का ये मयार थोड़ी होता बेटा इन अंकल से हाथ नहीं मिलाना, उनसे गले मिल लेना, ये बहुत नेक है। ये तो फिर अजीब सी बात हो जाएगी ना। भाई मैं कहता हूं 100 में एक अगर अंकल बुरे हैं, 99 अंकल अच्छे हैं, तो अब ये थोड़ी बच्चे को कहा जाएगा ये इस टाइप के जो अंकल हैं उनसे बचो, ये वाले आपको क्या पता कौन सा किस टाइप का है। तो आपने बच्चों को बोलना है बेटा अंकल कोई भी हो वो अंकल हैं, आपने उनसे रिजर्व रहना है, उनसे दूर रहना है आप, ठीक है ना। बस दूर दूर से अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, पतली गली से निकलो, इससे ज़्यादा नहीं फ्री होने देना किसी को। तो एहतियात करनी चाहिए इसमें। तो खैर अब कौम का देखो हशर क्या हुआ है। तो कौम को ऐसी ठरक चढ़ी हुई थी कि लूत अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि निकाह जिससे कहोगे मैं तुम्हारा निकाह करा दूंगा। वो कह रहे हैं हमें औरतों में कोई रग़बत नहीं है। कुरान एक जगह कहता है लअम्रुका इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम यामहून, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें आपकी उम्र की कसम, वो लोग नशे में मदहोश थे, शहवत दिमाग पे चढ़ी हुई थी उनकी, ज़रा भी ख्याल नहीं था कि ये पैगंबर पाक सीरत है। देखो इंसान कितना ही बुरा होता है, सामने वाले की दाढ़ी देखकर, उसके चेहरे का नूर देखकर, उसकी पाकीज़ा जिंदगी देख के उस पर तरस आ जाता है कि यार ये गंदगी करनी है किसी और के साथ जाके कर लो। ये तो कौम के बुजुर्ग हैं, ये तो तहज्जुद गुजार हैं, ये तो सखी हैं। होता है ना इंसान कि यार छोड़ो। हमने बास डाकुओं को देखा है। एक मौलवी साहब ने मुझे अपना वाकया सुनाया कि फैक्ट्री में डकैती हुई, सबकी जेबों से डाकुओं ने मोबाइल दिया, पैसे लिए, कह रहे मैं टोपी पहन के और मेरी दाढ़ी ना ऐसे बैठा हुआ था, तबलीग से नया नया वक्त लगा कर आए थे। सर मेरे से भी ले लिया सब कुछ, कह रहे फिर आखिर में जाने से पहले मुझे बता रहा हो ऐसे कहते हैं ऐसे, इधर तू मौलवी लग रहा है, थोड़ा सा शक्ल से शरीफ आदमी लग रहा है। डाकू ने ये ले, और अपनी तरफ से भी कुछ हराम पैसे थे वो, चलो शाबाश इंजॉय करो लाइफ को। गलत किया डाकू ने, लेकिन थोड़ी सी उसमें भी क्या आ गई, थोड़ी सी गहरत आ गई। यार दाढ़ी देख लो, बाज लोग लड़कियों को छेड़ते हैं, लेकिन पर्दे वाली लड़की को देख के थोड़ी उनको गैरत आ जाती है। वो बेपर्दे को भी छेड़ना गलत है, ऐसा ना हो कि आप कहें कि चलो वो वाला छेड़ना कम, वो तो गलत है, लेकिन पर्दे वाली को छेड़ना और ज्यादा गलत है कि भाई ये तो स्कार्फ लेके जा रही है, ये तो पर्दा कर रही है, कोई ऐसी खानदान की लग रही है जो इन चीजों को पसंद नहीं करते। वो भी नहीं पसंद करती, लेकिन ये ज्यादा पसंद नहीं करती। तो इनको इतना भी ख्याल नहीं आया कि इन लूत अलैहिस्सलाम की हालत देखो इस वक्त क्या हो रही है। तो कुरान कहता है लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून, आपकी उम्र की कसम ये लोग उस वक्त नशे में मदहोश हो चुके थे। फिर लूत अलैहिस्सलाम ने जब देखा मान नहीं रहे हैं तो कहने लगे लव अन्न ली बिकुम कुव्वतन, काश मेरे पास ताकत होती। आज कितने कमजोर, अकेला हूं, चंद लोग मेरे साथ हैं जो ईमान लेकर आए हैं, मेरी अपनी बेटियां और बीवी भी उन्हीं के साथ है। काश मेरे बाजुओं में ताकत होती, औ आवी इला रुकनिन शदीद, या कोई तुम में से मेरे साथ होता, कोई इस वक्त तुम लोगों में से ऐसा होता जो मेरी सफ में आके खड़ा होकर तुम्हें समझा रहा होता, उसकी पनाह में मैं चला जाता। कुछ भी नहीं है। जब फरिश्तों ने देखा ना कि ऐसी कसम पुरसी की हालत लूत अलैहिस्सलाम की हो गई है, शदीद टेंशन में। देखो अल्लाह का वही मामला हुआ ना जो फिरौन और हजरत मूसा के वाक़े में, इनको जब अल्लाह ने परेशानियों में डाला है बनी इसराइल को, तो परेशानियों की इंतहा पे जब ले गया है ना अल्लाह कि अब बचने का कोई रास्ता तुम्हारे लिए है नहीं, और वो कहने लगे मर गए, उस वक्त अल्लाह ने उनको निजात दी। और फिरौन को जब अल्लाह कामयाबी की इंतहा पे लेकर गए हैं कि अब तो पूरी बनी इसराइल आपके कंट्रोल में, आगे दरिया है, पीछे फिरौन है, अब ये कहीं नहीं भाग सकते। फिरौन अपनी कामयाबी की इंतहा को पहुंच चुका था और बनी इसराइल अपनी नाकामी की इंतहा को, और एकदम अल्लाह ने मामला क्या किया है, पलटा है।
کہ بنی اسرائیل کو کامیابی کی انتہا تک پہنچا دیا اور فرعون کو ناکامی کی انتہا تک. یہ اللہ آزماتا ہے نیک لوگوں کو، اللہ پریشانیوں کی انتہا تک پہنچا کے آزماتا ہے، اور بروں کو اللہ آسائشیں دے دے کے سنستدرجہم، قرآن کہتے ہیں ہم آسائشیں دیتے ہیں تاکہ گناہ میں انتہا کو پہنچے، تاکہ ہم ان کو عذاب دیں، حجت تمام ہو جائے. اللہ عذاب دے تو اللہ کو بھی ترس نہ آئے ان کے اوپر کہ میں نے ان کو مہلت نہیں دی تھی، ان کو موقع ہی نہیں ملا. تو ایسا تو اب لوط علیہ السلام کئی سال سے قوم کو سمجھا رہے ہیں لڑکوں سے بدفعلی مت کرو، عورتیں پیدا کی ہیں. وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، جن عورتوں کو اللہ نے تمہارے لیے پیدا کیا ان کو چھوڑ دیتے ہو تم، اور تم لڑکوں کی طرف آتے ہو. أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ، ایسی بے حیائی کر رہے ہو جو اس کائنات میں اس سے پہلے کسی نے بھی نہیں کی، کیونکہ یہ نیچرل نہیں ہے، یہ تو ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں لوگ. جو نہیں رہیں گی اور اللہ کے عذاب سے بھی ڈرا رہے ہیں. تو بجائے عذاب آنے کے کیا ہو رہا ہے؟ گناہ اور زیادہ آسان. اسی خوش فہمی میں آتا ہے گناہگار کہ یار میرے لیے گناہ آسان ہو رہے ہیں، اگر اللہ ناراض ہوتا تو عذاب دیتا نا، اور آسانیاں کیوں پیدا کر رہا ہے؟ میں مثالیں دیتا ہوں نا، پہلے زنا کرنا مشکل تھا، اب کیا ہو گیا ہے؟ بولو آسان. زنا کے خلاف علماء تقریریں کرتے تھے، زانی پر یہ عذاب، زانی پر یہ، زانی کہتے تھے ہم پر تو کوئی عذاب نہیں آیا، بلکہ اب زنا اور زیادہ سستا اور زیادہ آسان. بعض تو اچھے اچھے گھرانوں کی لڑکیاں زنا کر لیتی ہیں. میرے تو پاؤں سے زمین نکل جاتی ہے جب میں ایسے واقعات سنتا ہوں نا. پہلے کوئی فحش فلمیں دیکھنے کے لیے مخصوص سینما گھر تھے، چھپ چھپا کے جاتے تھے لوگ، اب ہر ایک کے موبائل میں سہولت موجود ہے، انٹرنیٹ پہ سہولت موجود، جو گند دیکھنا چاہو. تو گناہ مشکل ہونے کے بجائے کیا ہو رہا ہے؟ آسان. اور گناہگار یہ کہہ رہے اللہ کا عذاب تو آیا نہیں، میں نے تو اتنی فلمیں دیکھ لی، میں نے تو اتنے زنا کر لیے، میں نے تو اتنا یہ کر لیا. او بھائی، یہ اللہ کا عذاب نہ آنا زیادہ بڑا عذاب ہے. اللہ کی رحمت یہ گناہ کرو فوراً چپت لگ جائے، انسان کا بچہ بن جائے آدمی. صحابہ کے ساتھ ایسا ہی ہوتا تھا، گناہ کرتے تھے فوراً سزا ملتی تھی، یہیں دھل دھلایا جاتا تھا معاملہ. کتنے واقعات ہیں حدیث میں. ایک صحابی ایسے زنا ہوا، جوہینہ قبیلے کی تھی، یا رسول اللہ سزا جاری کریں میرے اوپر، رجم کریں. آپ نے چہرہ پھیر لیا، دوبارہ آئیں، آپ نے فرمایا تم تو حمل سے ہو، نہیں پھر دوبارہ آئیں، کا سزا جاری. وہ چاہ رہی تھی کہ یہ پتھروں سے مار کے مجھے ہلاک کر دیں، یہیں دھل دھلا جائے میرا گناہ. کیونکہ ان کو پتا تھا زنا ہو تو گیا ہے مگر اس کی سزا آخرت میں کتنی بڑی ہے. یا رسول اللہ مجھے سزا دیں. آپ نے پھر چہرہ پھیر لیا، تیسری دفعہ آئیں، پھر چوتھی دفعہ آئیں، پھر آپ نے کہا تمہارے پیٹ میں بچہ ہے، بچہ جل لیا، پھر آئیں، اب سزا دیں مجھے. آپ نے عرض کیا کہ ابھی اس بچے کو تمہاری ضرورت ہے. روٹی کا ٹکڑا پکڑا کے آئیں بچے کے ہاتھ میں کہ بڑا ہو گیا ہے، اب اس کو میری ضرورت نہیں ہے. پھر آپ نے حکم دیا، رجم کیا، خون کی چھینٹیں پڑی ہیں یا جنازہ پڑھایا. تو حضرت عمر نے اعتراض کیا، یا رسول اللہ ایک زانی عورت کا آپ جنازہ پڑھا رہے ہیں. نبی نے فرمایا لقد تابت توبتن لو قسمت بین 70 من اہل المدینہ لوسعتہم. اللہ کی قسم ایسی توبہ کی ہے 70 کبیرہ گناہ گاروں میں بانٹی جائے تو سب کی مغفرت ہو جائے. ان کو پتا تھا بھائی گناہ ہلکی چیز نہیں ہے، پتھر مروا دیے. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوا ہے، مجھ سے زنا ہوا ہے یا رسول اللہ، شادی شدہ ہوں. آپ نے وہاں بھی چہرہ پھیر لیا، پھر دوبارہ ہے، پھر تیسری بار، پھر چوتھی بار، پھر آپ نے حکم دیا رجم کرو. انہیں بھی پتھروں سے اسی طرح سے ہلاک کیا گیا. وہ خوش قسمت تھے خدا کی قسم. میں یہ نہیں کہہ رہا کسی نے زنا کیا تو اپنے آپ کو پتھر مروا دے جا کے. اب تو حد جاری کرنے کی حکومت بھی نہیں ہے اور خود سے کرنا بھی نہیں ہے، یہ تو صحابہ کا تقویٰ تھا. لیکن توبہ تو کرے نا اللہ سے گڑ گڑا کے، اللہ تیرا عذاب آنے سے پہلے مجھے دوبارہ موقع نہ دینا زنا کا، اور مجھے عذاب ٹال دے، میں توبہ کر چکا ہوں. شکر کرے ابھی تک عذاب آیا نہیں ہے، اس غنیمت سے فائدہ اٹھا کے توبہ میں جلدی کرے. اور آج گناہگار کیا کر رہا ہے؟ چونکہ نہیں آیا ایک اور دفعہ کر کے دیکھو، پھر بھی نہیں آئے گا، پھر کر کے دیکھو کچھ نہیں ہوتا، پھر کر کے دیکھو کچھ نہیں ہوتا. ابے ہم تو کتنے عرصے سے کر رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، کوئی عذاب نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. یہ ساری کہانیاں وہ تھیں جو پہلے قومیں پیغمبروں کے ساتھ کرتی تھیں. کوئی عذاب نہیں آتا، کوئی عذاب نہیں آتا. بھائی ان چیزوں سے متاثر نہ ہو، کیونکہ دنیا میں عذاب نہیں بھی آیا، اللہ نے موت کا ایک دن رکھا ہے اور موت کے وقت توبہ قبول نہیں ہوگی. اس لیے خوش قسمت وہ ہے جو پہلے توبہ کر لے. تو قوم کیا سمجھ رہی ہے؟
اتنے خوبصورت نوجوان ہیں تو قوم کیا کہہ رہی ہے کہ کوئی نصیحت اثر نہیں کر رہی اور سمجھ رہی ہم بڑے خوش قسمت ہیں. لوط علیہ السلام عذاب کا کہہ رہے تھے لیکن یہاں تو اور ہماری عیاشی کا سامان پیدا ہو رہا ہے. تو جب لوط علیہ السلام کی سخت قسم پرسی کو دیکھا اللہ نے کہ گھٹے جا رہے ہیں اور کہہ رہے کاش میرے بازوؤں میں طاقت ہوتی, کاش ایسا ہوتا, ایسے موقع پہ انسان یہی کر رہا ہوتا ہے نا. تو پھر اللہ نے فرشتوں کو کہہ دیا کہ ان کو بتا دو. تو کیا کہنے لگے, یا لوط انا رسول ربک, ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں, ہم انسان نہیں ہیں. لن یصلوا الیہ, یہ ہرگز تجھ تک نہیں پہنچ سکتے. یہ نہیں کہا کہ ہم تک نہیں پہنچ سکتے, اس لیے کہ اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا, ہم تو فرشتے ہیں.